सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल चौक एंड टेस्टर अकेडमी पे। और एक बार फिर हम हाजिर हैं आप सबके सामने एक नए एमसीक्यू टेस्ट लेकर। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के आज का जो एमसीक्यू टेस्ट है वो शुरू करते हैं। और उन बच्चों को बता दें जो बच्चे टेलीग्राम का लिंक मांग रहे हैं, तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में नहीं रहता है। आप हमें हमारे व्हाट्सअप नंबर 9045220432 पर हमसे कॉन्टैक्ट करें, तब आपको वहाँ पर लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा। हमारा नंबर है 9045220432। ठीक है, हम सिर्फ उन्हीं बच्चों को उस ग्रुप में ऐड करेंगे जो बच्चे वाकई पढ़ने में सीरियस हैं। ठीक है, तो लिंक नहीं दिया जा रहा है, इसीलिए आप इस नंबर पे कॉन्टैक्ट करें, तब आपको वहाँ पे लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए फिर बिना किसी देर के आज का जो एमसीक्यू टेस्ट है वो हम शुरू करते हैं। सवाल नंबर पहला है, यादगार गालिब का मुसन्निफ़ कौन है? तो 4 ऑप्शन है, हाली, गालिब, शिबली नोमानी या नज़ीर अहमद। तो 4 ऑप्शन नहीं पढ़ेंगे, जो सही ऑप्शन है उसको टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, सवाल नंबर पहला, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यादगार गालिब का मुसन्निफ़ अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 2, एक लड़का किसकी नज़्म है? क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, अख्तरुल ईमान इसका दुरुस्त है। सवाल नंबर 3, लाजवंती किसका अफसाना है? क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर सभी को मालूम होगा और यह है ऑप्शन सी यानी कि 3, राजेंद्र सिंह बेदी दुरुस्त है। क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ बढ़ेंगे। इसमें सनद बतानी है कि कौन सी है। लाम नस्तालिक है उस बुते खुशखत की जुल्फ़, हम तो काफिर हैं अगर बंदे ना हो इस्लाम के। इस शेर में कौन सी सनद है? तो 4 ऑप्शन है, इसमें आपको बताना है कि कौन सा इसका बिल्कुल दुरुस्त आंसर है। तो क्वेश्चन नंबर 4 की जो सही है उसमें जो सनद इस्तेमाल हुई है वह ऑप्शन 4, अहयाम इसका दुरुस्त आंसर है। क्वेश्चन नंबर 5, सवाल नंबर 5 की तरफ बढ़ेंगे। आसारुस सनादीद किसकी तसनीफ़ है? क्वेश्चन नंबर 5 है और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, सर सैयद अहमद ख़ान इसका दुरुस्त आंसर है। क्वेश्चन नंबर 6, शायर रोमान किसको कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अख्तर शीरानी इसका दुरुस्त जवाब है। क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ बढ़ेंगे। खानम किस किताब का किरदार है? तो सभी को मालूम है क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, उमराव जान अदा। ये नोवेल है जो मोहम्मद हादी रसवा ने लिखा था। क्वेश्चन नंबर 8, रशीद अहमद सिद्दीकी का सन पैदाइश क्या है? क्वेश्चन नंबर 8 है और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3, 1896 जौनपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 9 है, मीर तकी मीर का इंतकाल कहाँ हुआ? क्वेश्चन नंबर 9 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4, इनका इंतकाल लखनऊ में 1810 में हुआ। ठीक है, इम्पोर्टेंट है 1810। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 10 है, कसीदे के लिए कौन सा शायर मशहूर है? क्वेश्चन नंबर 10, देखिए इस क्वेश्चन में शायर जो कसीदे के लिए वो सभी मशहूर हैं, जिसमें सौदा, ज़ौक़, मोहसिन है और गालिब ने भी कसीदे लिखे हैं। तो अब ये है कि इनमें से सबसे मशहूर कौन सा है? तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है, सौदा। हालांकि हो सकता है कि बताइए इनमें से कौन सा कसीदे के लिए मशहूर नहीं है, टाइपिंग की मिस्टेक भी हो सकती है, तो तब आंसर गालिब होगा। हालांकि गालिब ने भी कसीदे लिखे हैं, लेकिन अभी जो है इसका आंसर ऑप्शन ए, सौदा होगा। सौदा को ही क्या मिली है, मशहूर मिली है कसीदे निगारियाँ। क्वेश्चन नंबर 11 है, निकातुश शोरा क्या है? तारीख़, तज़किरा, सवालिया, मकातीब। क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, ये तज़किरा है जो मीर तकी मीर ने लिखा है और इसका जो साल है वह 1751 या 1752। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। क्वेश्चन नंबर हमारी तरफ 12, मुसद्दस मद्द जुज़ इस्लाम किसकी तसनीफ़ है? क्वेश्चन नंबर 12 है और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3, अल्ताफ़ हुसैन हाली दुरुस्त आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। फिर उसी बेवफा पे मरते हैं, फिर वही ज़िंदगी हमारी है।
یہ شعر کس شاعر کا ہے؟ کوشچن نمبر 13 ہے اور اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3 مومن خان مومن۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 14 ترقی پسند تحریک کا پہلا اجلاس کس سن میں ہوا؟ کوشچن نمبر 14 ہے اور اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن اے 1936۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 15 ہے غزل کی گردن بے تکلف مار دینی چاہیے، یہ قول کس نقاد کا ہے؟ کوشچن نمبر 15 ہے اور اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 2 عظمت اللہ خان۔ کوشچن نمبر 16 کی طرف بڑھیں گے۔ سب رس کس کی تصنیف ہے؟ کوشچن نمبر 16 ہے اور اس کا آنسر سبھی کو معلوم بھی ہوگا، بڑا ایزی ہے اور ہو جائے گا آپشن 3 ملا وجہی۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 17 ہے نعت کسے کہتے ہیں؟ خدا کی تعریف، بزرگان دین کی تعریف، صحابہ اکرام کی تعریف یا رسول خدا کی تعریف؟ کوشچن نمبر 17 ہے اور اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4 رسول خدا کی تعریف۔ خدا کی تعریف کو کیا کہتے ہیں آپ یہ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ کوشچن نمبر 18 ہے اردو برج بھاشا سے پیدا ہوئی ہے، یہ نظریہ کس ماہر لسانیات کا ہے؟ کوشچن نمبر 18 کا آنسر سبھی کو معلوم ہے آپشن اے محمد حسین آزاد۔ کوشچن نمبر 19 کی طرف بڑھیں گے۔ نقش فریادی ہے کس کی شوخی تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہے ہر پیکر تصویر کا، اس شعر میں کس نقطے پر زور دیا گیا ہے؟ کوشچن نمبر 19 ہے، اس کے 4 آپشن ہیں اور اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہو جائے گا آپشن اے، اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ کوشچن نمبر 20 کی طرف بڑھیں گے۔ نذیر اکبر آبادی کی نظم آدمی نامہ کیا ہے؟ یعنی کہ اس کی حیت جو بتانی ہے وہ ہے، تو اس کا آنسر جائے گا آپشن 3 بالکل درست ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 21 تہذیب الاخلاق رسالہ کس نے جاری کیا؟ کوشچن نمبر 21 ہے اور اس کا آنسر آپشن 4 سر سید احمد خان۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 22 بوستان خیال کا مصنف کون ہے؟ کوشچن نمبر 22 کا آنسر ہو جائے گا آپشن سی میر اصر لکھنوی، اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ سر سید اور اردو لٹریچر کس کا مضمون ہے؟ تو اس کا آنسر ہو جائے گا کوشچن کا آپشن اے علامہ شبلی نعمانی۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 24 غبار خاطر کس کے خطوط کا مجموعہ ہے؟ کوشچن نمبر 24 ہے اور اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 2 مولانا ابوالکلام آزاد۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ دہلی کالج سے کون سا مصنف وابستہ تھا؟ تو اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3 ماسٹر رام چند ماسٹر تارا چند۔ کوشچن نمبر 25 کا آپشن 3 حالانکہ غالب کو بھی دہلی کالج کے استاد کا وہ آیا تھا لیکن انہوں نے منع کر دیا۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ جدید تنقید کی اولین کتاب کون سی ہے؟ کوشچن نمبر 26 ہے، اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 2 مقدمہ شعر و شاعری، یہ الطاف حسین حالی کی تصنیف ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ شاعر بے دماغ کس کو کہا جاتا ہے؟ کوشچن نمبر 27 کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3 میر تقی میر۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ پریم چند کا اصل نام کیا ہے؟ کوشچن نمبر 28 کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4 دھنپت رائے۔ کوشچن نمبر 29 کی طرف بڑھیں گے۔ دکن میں اردو کا مصنف کون ہے؟ اس کا آنسر ہو جائے گا کوشچن نمبر 29 کا آپشن اے نصیر الدین ہاشمی، درست ہے۔ کوشچن نمبر 13 انجمن ترقی اردو ہندی کو کس زمانے میں عروج حاصل ہوا؟ کوشچن نمبر 30 ہے اور اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن سی مولوی عبدالحق۔ کوشچن نمبر 31 اردو کس زبان کا لفظ ہے؟ موسٹ امپورٹنٹ کوشچن ہے، آپ اس کو نوٹ ڈاؤن کر لیں، حالانکہ سارے ہی کوشچن امپورٹنٹ ہیں۔ کوشچن نمبر 31 کا جو آنسر ہو جائے گا وہ ہو جائے گا آپشن سی، یہ ہے ترکی۔
نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں. کوشچن نمبر 32. قرۃ العین حیدر کی تصنیف میرے بھی صنم خانے کیا ہیں؟ افسانہ، رپورتاج، ترجمہ یا ناول؟ کوشچن نمبر 32 کا جو کریکٹ آنسر ہو جائے گا وہ ہو جائے گا آپشن 4، یہ ہے ناول. نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے. جگر مراد آبادی کے مجموعہ کلام کا نام ہے. تو 4 مجموعہ کلام دیے گئے ہیں، اس میں سے بتانا ہے کہ جگر مراد آبادی کا کون سا مجموعہ کلام ہے. تو اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن اے، یہ ہے آتش گل، جو 1958 میں مکمل ہوا اور 1959 میں جگر مراد آبادی کو اس پر ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ کے ساتھ ساتھ 5,000 روپے انعام میں بھی ملے. نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں. کوشچن نمبر 34. خدا کی بستی کا مصنف کون ہے؟ کوشچن نمبر 34 ہے اور اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 2، شوکت صدیقی. درست ہے. کوشچن نمبر 35. طلوع اسلام کس کی نظم ہے؟ کوشچن نمبر 35 کا آنسر ہو جائے گا آپشن سی، علامہ اقبال. نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں. کوشچن نمبر 36. گلدستہ لکھنؤ کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3، عبدالحلیم شرر. کوشچن نمبر 37 کی طرف بڑھیں گے. زندہ نامہ کس کی تصنیف ہے؟ کوشچن نمبر 37 ہے، آنسر ہو جائے گا آپشن اے، فیض احمد فیض. نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے. کوشچن نمبر 38. ڈاکٹر رشید جہاں کے افسانے کس کتاب میں شامل ہیں؟ کوشچن نمبر 38 ہے اور اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن سی، یعنی کہ 3، وہ ہے انگارے. کوشچن نمبر 39 کی طرف بڑھیں گے. کوشچن نمبر 39 ہے، سزا زہیر کی کون سی کتاب ہے؟ اپنے دکھ مجھے دے دو، انارکلی، نارنگا خیال یا روشنائی؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن 4، کریکٹ آنسر ہے روشنائی. کوشچن نمبر 40 کی طرف بڑھیں گے. مصور غم کس مصنف کو کہا جاتا ہے؟ کوشچن نمبر 40 ہے اور اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 2، علامہ راشد الخیری اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے. کوشچن نمبر 41. ترتیب زمانے کے اعتبار سے سب سے پرانے شاعر پر صحیح کا نشان لگا ہے، یعنی کہ اس میں بتانا ہے کہ سب سے پرانا کون سا ہے. کوشچن نمبر 41 ہے اور اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4، قلی قطب شاہ، جو کہ بادشاہ بھی ہے گولکنڈہ کا. نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں. کوشچن نمبر 42. مندرجہ ذیل کے شعراء میں مرثیہ گوئی کی روایت کس خاندان سے وابستہ ہے؟ کوشچن نمبر ہے 42 اور اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4، میر انیس کے خاندان سے مرثیہ گوئی کی روایت ہوئی، جس میں ضمیر اور ان کے استاد بھی ہیں اور یہ خود بھی ہیں. ٹھیک ہے، تو ان کی ہی خاندان سے یہ شروعات ہوئی ہے مرثیہ گوئی کی. نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں. کوشچن نمبر 43. فورٹ ولیم کالج کے سب سے مشہور کتاب ہے؟ یہ تو بڑا ہی ایزی کوشچن ہے اور اس کا آنسر معلوم بھی ہوگا، آپشن 2 ہے، یہ باغ و بہار، جو میر امن کی تصنیف ہے. میر امن کی تصنیف ہے اور جان گلگرچ کی فرمائش پر یہ لکھی گئی تھی. نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے. کوشچن نمبر 44 ہے، مرزا نوسہ کس کا لقب تھا؟ کوشچن نمبر 44 ہے اور آنسر ہو جائے گا آپشن 3، یہ غالب ہے. نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے. ولی کو اردو شاعری کا بابائے آدم کس نے قرار دیا؟ کوشچن نمبر 45 ہے، کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن اے، محمد حسین آزاد. درست ہے. کوشچن نمبر 46. فیروزہ کس شاعر کا مجموعہ کلام ہے؟ کوشچن نمبر 46 ہے اور اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 2، یہ ہے جذبی. کوشچن نمبر 47. شیخ وجودی کس کے ناول کا کردار ہے؟ کوشچن نمبر 47 ہے، آنسر ہو جائے گا آپشن 3، عبدالحلیم شرر، اس کا بالکل درست جواب ہے. کوشچن نمبر 48 ہے، افکار غالب کا مصنف کون ہے؟ غالب کے متعلق کتاب ہے، اس کے 4 آپشن ہیں، اس میں سے بتانا ہے کہ صحیح آپشن کون سا ہے.
क्वेश्चन नंबर 48 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, खलीफाए अब्दुल हकीम दुरुस्त है। क्वेश्चन नंबर 49 इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, नासिख का पूरा नाम क्या है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, इमाम बख्श नासिख इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। आप इनकी वफ़ात और इनकी जो पैदाइश है वो आप हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। ये आपके लिए आज का हमारी तरफ से होमवर्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज के MCQ का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 15 है, दारुल तर्जुमा कहाँ कायम हुआ था? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जामिया मिल्लिया इस्लामिया, जामिया उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद, ऑप्शन 4 नदवतुल उलमा लखनऊ। 4 ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। क्वेश्चन नंबर 50 का जो करेक्ट आंसर है वो होगा ऑप्शन 3, जामिया उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद। तो ये आज का ये MCQ टेस्ट इतना ही था। उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। आप हमें ज़रूर फीडबैक दें, आपके कमेंट्स के हम मुंतज़िर रहेंगे, आपके फीडबैक के हम वेट करेंगे, क्योंकि हम लोगों को ये चीज़ें कैसे मालूम है कि जो चीज़ हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं वो आपको बेनिफिशियल लग रही है या नहीं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ज़रूर फीडबैक दें। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। और जो हमारे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। और जो बच्चे हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ना चाहते हैं वो हमसे 9045220432 पर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं आपसे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।